बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अफजल भट्टू और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अफजल का मेहमान। आज की जो मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हमारे मेहमान बने हैं उनका तल्लुक़ अमेरिका से है, पाकिस्तान से है। अमेरिका में मुकीम है, मारूफ कालम निगार हैं, राइटर हैं, सोशल वर्कर हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की आवाज़ है। मेरा मतलब मोहतरमा तैयबा ज़िया चीमा साहिबा इस वक्त हमारे साथ लाइव है। इनकी शख्सियत मल्टी डायमेंशन है, सियालकोट से तल्लुक़ है, 23 सालों से अमेरिका में मुकीम है। नवाब वक्त से इनका पुराना कुल वक्ती तल्लुक़ है और नज़रियाती भी। निज़ामी साहब ने इनको अपनी ज़िंदगी में ही अमेरिका में साफ़ी जिम्मेदारियाँ सौंपी जो आज तक निभा रही हैं। इसके अलावा राइटर हैं, इन्होंने 6 से ज़्यादा किताबें लिखी हैं और लिख भी रही हैं। इनके शौहर चौधरी मोहम्मद अख्तर चीमा साहब जो कि अमेरिका में 3 बड़े अस्पतालों के चेयरमैन हैं, पेशा के लिहाज से डॉक्टर हैं। ये एक बहुत बड़ा एजाज़ है कि वो वाद पाकिस्तानी हैं जो अमेरिका के इतने बड़े अस्पतालों के इंचार्ज हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में मौजूद शौकत खानम हॉस्पिटल जो कि वज़ीर आज़म की वालदा के नाम पर है, उसके वो लैब इंचार्ज भी रहे। मोहतरमा एक पुराना फ़ैन होने की वजह से और कारी होने की वजह से जितना जानता था तारुफ बयान कर दिया है। अगर कोई गलती या कोई गलत लफ्ज़ निकल गया हो तो ना चीज़ को माफ़ कर दीजिएगा। मैडम बहुत शुक्रिया कि आपने हमको इस वक्त टाइम दिया जब आप छुट्टी पर हैं और सफ़र पर हैं, एक तफरीह मुकाम पर हैं, मगर फिर भी आपने हमें वक्त दिया। एक इतनी बड़ी शख्सियत होते हुए आपने फिर भी हमें टाइम दिया। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा। जिस जगह आप इस वक्त हैं बहुत खूबसूरत जगह है, ये कौन सी जगह है? जी, सब देखने वालों को तैयबा ज़िया का अस्सलाम वालेकुम। ये अपस्टेट न्यूयॉर्क का रिज़ॉर्ट है, बहुत खूबसूरत जगह है। आप इसको कंट्री साइड भी कह सकते हैं, देहाती इलाका, फार्म्स हैं लोगों के। और जहाँ पे ये लेक है, ये सारी नियाग्रा फॉल की लेक्स हैं यहाँ पे। तो इसके साइड्स पे लोगों ने अपने समर हाउसेस बनाए होते हैं, समर में आ जाते हैं। और वैसे भी आजकल जैसे कोरोना वायरस का ज़ोर है, तो न्यूयॉर्क में ख़ास तौर पे शहर से लोग फिर छुट्टियां गुजारने इन पुरसकून और महफूज पहाड़ी इलाकों में आ जाते हैं। बहुत मौसम भी खूबसूरत है, 400 पानी है, अल्लाह ताला की कुदरत है। मोहतरमा मेरा पहला सवाल है कि आप शुरू से ही नवाब वक्त के साथ वाबस्ता हैं और आज तक आपने इसका साथ निभाया है। क्या कोई नज़रियाती वाबस्तगी है या कोई और बात है? आपका ये सवाल कि मैं नवाब वक्त से क्यों और कब से वाबस्ता हूँ। नवाब वक्त अखबार से मुझे 20 साल हो गए हैं। तकरीबन सन 2000 से मैं वाबस्ता हूँ। और ये मजीद निज़ामी मरहूम की शफ़क़त है कि उन्होंने मुझे उसमें लिखने के लिए कहा और जब से मैं लिख रही हूँ। और ये मेरी नज़रियाती वाबस्तगी है। तहरीक पाकिस्तान के साथ जो मुंसलिक लोग हैं उनमें मेरे वालिद भी थे, गोल्ड मेडलिस्ट तहरीक पाकिस्तान, जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया। तो साफ ज़ाहिर है ये नज़रिया है जिसने मुझे नवाब वक्त से वाबस्ता कर रखा है। और मेरी एक ये नज़रियाती और कह लें कि जज्बाती वाबस्तगी है जो मुझे अभी तक 20 साल हो गए। निज़ामी साहब भी दुनिया से चले गए लेकिन मैं अभी तक इसके साथ वाबस्ता हूँ। मोहतरमा पाकिस्तान में इन 75 सालों में कोई ऐसा लीडर नहीं आया कि जो पाकिस्तान और इस्लाम के लिए कुछ करे। हालांकि ये मुल्क एक नज़रिए के तहत वजूद में आया मगर आज तक इस नज़रिए पर अमल ना हो सका। इसकी असल वजह क्या है? 70 साल में पाकिस्तान में जो भी आया वो सियासत करने के लिए आया, पाकिस्तान को लूटने के लिए आया, पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए आया। यही तो बदनसीबी है कि पाकिस्तान अभी बना था तो कायदे आज़म चले गए और ये मुल्क यतीम हो गया और आज तक ये मुल्क यतीम है। और हर बार आवाम ने वोट भी दिया, साथ भी दिया कि शायद ये हमारी तकदीर बदल देगा। मरूसियत को भी वोट दिया, बार बार उन्हीं चेहरों को भी आजमाया। लेकिन फिर ये इमरान खान को जब आजमाया तो ये सोचा कि ये बिल्कुल नया चेहरा है और ख़ानदानी मरूसी सियासत भी नहीं कर रहा। मगर आप ये आने वाले दिनों में देखेंगे कि सबसे बुरा मुआशी एतबार से भी, अखलाकी एतबार से भी
اور طبی اعتبار سے بھی، اور بہت ساری یہ ملک جو ہے وہ بہت ہی زیادہ نیچے جا چکا ہے، لیکن مایوس نہیں، کیونکہ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ یہ ملک جو ہے یہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے، اور یہ قائم رہے گا انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ موقع دے گا، کوئی آئے گا ضرور۔ بس یہ دعا ہے کہ کوئی جھوٹ بول کے نہ آئے اور جھوٹے خواب دکھا کے نہ آئے۔ وزیر اعظم بننے کا سب کو شوق ہوتا ہے، صاف ظاہر ہے عمران خان نے 22 سال لگائے تھے اس کرسی کو لینے کے لیے، انہیں ایک خاتون بھی مل گئی جنہوں نے ان کو ایسے وظیفے بتائے، انگوٹھی پہنائی، تسبیح پکڑائی، سارا کچھ کیا کہ تم وزیر اعظم بن جاؤ گے۔ ان کا اتنا عقیدہ ان پہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس خاتون کے وظائف کی وجہ سے ہی میں وزیر اعظم بنا، اور انہوں نے اس سے نکاح بھی کر لیا، الحمدللہ، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن یہ شرک ہوتا ہے، اللہ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے اقتدار دے، تو ان کو اقتدار لینا تھا، انہوں نے 22 سال بعد کرسی لے لی، لیکن اصل میں وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، بیسٹ اپوزیشن لیڈر ہیں۔ آج بھی اگر آپ عمران خان کو کنٹینر پہ چڑھا دینا تو وہ آپ کو کرونا کے، ٹڈی دل کے، اور جتنے بھی مسائل آپ کے ملک میں اس وقت ہیں ان کے ایسے 1001 آپ کو نسخے بتائیں گے، اور ایسی بڑکے لگائیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ ہر بندہ وزارت عظمیٰ کے لیے نہیں ہوتا، کچھ لوگ اپوزیشن لیڈر بڑے اچھے ہوتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں، تو وہ اپوزیشن لیڈر بڑے اچھے تھے، بڑی تقریریں کرنی اور بڑا سلطان رائی کی طرح کنٹینر میں چلنا، وہ لوگوں کو بھا گیا نا، تو بس انہوں نے وہ لے آئے، اور ووٹ اکثریت سے تو آ نہیں سکتے تھے۔ پھر وہ کچھ اداروں کی بیساکھیاں ملیں، کچھ لوٹوں کو خریدا گیا، کچھ بڑی محنت کی گئی، وظیفے ہوئے، موکل ہوئے، جنات نے بھاگ دوڑ لگائی، پھر جا کے کہیں کرسی ملی۔ اب کرسی مل گئی ہے تو اب ان کو پتہ ہوگا کہ کرسی سے بڑی آزمائش کوئی نہیں ہوتی۔ کرسی توبہ استغفار، اللہ کو بددعا بھی نہ دے کہ کسی کو کرسی ملے، کیونکہ جتنا احتساب حاکم وقت کا ہوتا ہے نا اللہ تعالیٰ کی عدالت میں، جتنا بڑا آپ کے پاس عہدہ ہوتا ہے اتنا بڑا آپ کا احتساب ہوتا ہے، اور ہم امید پہ ہیں کہ یہ ملک قائم رہنے کو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بندہ آئے گا، وہ بندہ نیا ہو پرانا ہو جو بھی ہو، لیکن وہ جھوٹے خواب نہ دکھائے اور خالص اور غلامی نہ کرے یہود و نصارہ اور باہر کے اپنے ملک کے لیے، اور نظریاتی ہو۔ نظریاتی کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ نے قائد اعظم کے اصولوں کو اپنانا ہے، اور قائد اعظم تو اس قدر، قائد اعظم کی تو کوئی نجی زندگی نہیں تھی، نہ ان کو کوئی نہ انہوں نے عیاشیاں کی، نہ انہوں نے کوئی شادیاں کی بیچاروں نے، نہ اس کے کوئی آل اولاد کے لیے اس نے کوئی مصیبت میں پڑا رہا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کی پوری زندگی جو تھی وہ وقف تھی اس کے لیے، اور کیا وہ شخص انگلینڈ میں، اور اس ٹائپ کا ملینئر آدمی، اور فقیری اس کو اپنانی پڑی اس ملک کو بنانے کے لیے اور اس ملک کے، لیکن اللہ نے ان کو موقع نہیں دیا۔ اگر آپ وزیر اعظم ہوتی تو کیا کرتی؟ یہ ایک آپ کا بڑا عجیب سا سوال ہے کہ جی اگر میں وزیر اعظم ہوتی، خدا نہ کرے، انا للہ و انا الیہ راجعون، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ ہر بندے نے اپنا کام کرنا ہوتا ہے۔ میں آپ کو مجید نظامی مرحوم کی بات بتاتی ہوں کہ پرویز مشرف کا دور تھا، اور جب اس نے امریکہ کے کہنے پہ پاکستان کو بھی تورا بورا بنانے چل پڑا تھا، پالیسی، اور دے دیا، حوالے کر دیا پاکستان کو اسامہ کے خلاف، افغان وار، اور وہ سارا آپ کو یاد ہے۔ تو اس وقت اس نے صحافیوں کو بھی بلایا اور پوچھا کہ اچھا یہ بتاؤ، اگر میں نے جو حامی بھری امریکہ کے ساتھ کہ ہم اس کا ساتھ دیں گے، تو تم اگر میری جگہ ہوتے تم لوگ تو کیا کرتے؟ تو اس وقت مجید نظامی مرحوم نے کہا کہ میں کیوں تمہاری جگہ ہوتا، میں اپنی جگہ پہ ہوں، میرا کام لکھنا بولنا ہے، صحافت ہے، اور وہ میں کر رہا ہوں۔ تم اپنی جگہ پہ کیوں نہیں ہو؟ تم جاؤ مورچوں میں جاؤ، سرحدوں پہ جاؤ، تم غلط جگہ پہ کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ تو بات یہ ہے کہ میں اپنی جگہ پہ ہوں، میں غلط چیز ڈائجسٹ نہیں کر سکتی، بالکل نہیں کر سکتی، شروع سے بچپن سے نہیں کر سکتی۔ میں مظلوم کو برداشت نہیں اس کا دکھ کر سکتی، میں جھوٹ برداشت منافقت نہیں کر سکتی۔ تو مجھے اللہ تعالیٰ نے قلم دے دیا اور زبان دی،
دماغ دیا, دل دیا, جذبات دیے, جرت دی, ہمت دی, اتنا کچھ دے دیا ہے کہ پھر بھی میں جا کے وزارت سماعت چبل مارنی ہے. نہیں, میں اس جگہ کیوں ہوتی, میں اپنی جگہ پہ اپنا کام کر رہی ہوں. اور بڑے بڑے لوگوں نے شاید آفرنگ کی بھی ہوں گی کہ جی فلانا شعبہ ہے, فلانا شعبہ ہے, اس میں آپ آ جائیں. آپ الحمدللہ, لیکن ضروری ہے کہ کام صرف عہدہ لے کے کیا جاتا ہے. یہ وزارت عظمیٰ اللہ انہی کو قبول کرے جو جھوٹ اور بول کے آتے ہیں, عوام کو دھوکہ دے کے آتے ہیں اور ایسے کرسی سے چمٹتے ہیں کہ یا ان کو ہمارے اداروں کو اتارنا پڑتا ہے یا خدا کو اٹھانا پڑتا ہے. محترمہ, میرا دوسرا سوال کہ آپ مڈل اور پیچھے ہوئے طبقہ کی آواز کے طور پر جانی جاتی ہیں اور کوشش کی ہے اپنے کالموں کے ذریعے عوام کو جگانے کی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے حق ادا کر دیا یا ابھی بہت کام کرنے والے باقی ہیں؟ رہتی تو امریکہ میں ہوں, گو کہ میں 4-6 مہینے پاکستان بھی رہتی ہوں, اور میرا جو لکھنے کا انداز ہے وہ الحمدللہ آج تک قارئین نے یہی کہا ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ آپ امریکہ میں رہتی ہیں یا پاکستان میں رہتی ہیں, کیونکہ آپ دل میں بیٹھ کے لکھتی ہیں. تو جو ایک تانگا بان, جو ایک رکشے والا ہے, ٹھیلے والا ہے, دکاندار ہے یا ایلیٹ کلاس ہے, میں سب کے مسائل لکھتی ہوں اور ساروں کے مسائل محسوس کر کے لکھتی ہوں. اور ویسے بھی تجربات اور مشاہدات الحمدللہ زندگی میں ویسٹ اور ایسٹ کے اتنے ہیں کہ مجھے لکھنے میں کبھی دقت پیش نہیں آئی. تو میں اپنے پاکستانیوں کے لیے لکھتی ہوں, حق سچ لکھتی ہوں, ریالٹی لکھتی ہوں, بغیر کسی لگی لپٹی کے. اور جب تک میرے دل پہ چوٹ نہ لگے, کوئی چیز مجھے محسوس نہ ہو, میں جب تک قلم نہیں اٹھاتی نہ زبان کھولتی ہوں. تو یہ سمجھ لیں کہ ایک جوش آتا ہے, ایک وجدانی کیفیت ہوتی ہے, ایک آمد ہوتی ہے جو مجھے مجبور کرتی ہے لکھنے اور بولنے پہ کسی مختلف ایشوز پہ. اور یہ اس کو میں جہاد بالقلم کہتی ہوں, زبان کا جہاد کہتی ہوں. اور یہ انشاءاللہ تعالی میرے معاشرے کے جو سنگین ایشوز ہیں ان پہ میں لکھتی بولتی رہوں گی جب تک میرے سانس میں سانس باقی ہے. محترمہ, اس وقت کی حکومت جو کہ بڑے دعوے کے ساتھ اور بڑی جدوجہد کے بعد حکومت میں آئی, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ تبدیلی لا سکے گی یا صرف عوام کو ایک نئے چہرے کے ساتھ مزید دھوکہ دیا گیا ہے؟ عمران خان کا دعویٰ بہت بڑا تھا, تبدیلی کا, انقلاب کا, نئے پاکستان کا, اس لیے اس کے ساتھ توقعات بھی زیادہ ہیں. تو پہلی حکومتوں کے دعوے کیا تھا, روٹی کپڑا مکان, یا یہ جی قرض اتار دیں گے. تو اس طرح ان حکومتوں کا آنا کوئی اتنا بہت بڑا لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا دعویٰ نہیں تھا. جیسے کہ سیاسی حکومتیں آتی ہیں اور اپنا ٹائم پورا کرتی ہیں یا نہیں کرتی, چلی جاتی ہیں. لیکن عمران خان نے دعویٰ بہت بڑا کیا تھا, اتنا پیک پہ لے گئے, اتنا اوپر لے گئے عوام کو کہ انہوں نے لگا کہ یہ نیا پاکستان پتہ نہیں صرف یہ شخص نجات دہندہ یہی بنا سکتا ہے. ہم لوگوں نے بہت سپورٹ کیا, کیونکہ جہاں تک ایک نظریاتی خاتون ہونے کا تعلق ہے, میں تو قائد اعظم اور پاکستان کی نظر سے دیکھتی ہوں اور ہر آنے والے کو سپورٹ کرتی ہوں. لیکن 1-2 سال کے بعد جب دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بھی جھوٹ بولا اور وعدہ خلافی کی, تو پھر لا لتر لہیدا ہے, کیونکہ پاکستان سے زیادہ آگے عزیز ہمیں کوئی چیز نہیں. تو عمران خان کو بھی تقریباً 1.5 سال دیا ہے, لیکن کچھ تو قدرت نے بھی اس کا ساتھ نہیں دیا, کرونا وائرس اور معاشی مسائل یا جو کچھ بھی تھے, اس لیے کہ دعویٰ بڑا تھا. اور ان کے دماغ میں بھی کچھ ان کی میرا خیال ہے کہ بٹھا دیا گیا کہ آپ نجات دہندہ ہیں, بس آپ کو پیغمبری نہیں ملی, باقی تو آپ اوپر سے اترے ہوئے ہیں. ریاست مدینہ آپ ہی نے بنانی, اس میں ہمارے مولوی بھی, پیر بھی اور عوام سادہ بھی شامل تھی. تو یہ جو ایک اس میں پھر تکبر آ جاتا ہے, رونت آ جاتی ہے, ایک بندے کو خود ایک بڑی خوش فہمی ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے یہ بھی شاید اللہ کے حضور پسند نہیں کی گئی کہ قدرت نے بھی ساتھ نہیں دیا. اور 2 سال کیا ہے, وہ بڑے بڑے جو دعوے تھے اس میں کہیں یہ 1-2% بھی کامیاب نہیں ہو سکے اور بہت مایوس کیا ہے. ہم لوگوں نے بڑا ساتھ دیا, دینا بھی چاہیے, ہر آنے والی حکومت کو موقع دینا چاہیے, ساتھ دینا چاہیے. لیکن جب وہ بھی پہلوں کی طرح جھوٹے اور زیرو ہے, تو یہ 2 سال ہو گئے, ملک تباہ ہو گیا, نہ کوئی اسیسمنٹ, نہ کوئی معیشت. اور یہ جو کرونا کا معاملہ آیا ہے, اس کو انہوں نے صحت کے انداز سے دیکھنا تھا, انہوں نے روٹی پانی کے انداز سے دیکھا کہ غریب جو ہے مر جائے گا. غریب تو ہمیشہ سے مرتا آیا ہے, 70 سال سے, تم لوگوں کے جھوٹوں وعدوں سے.
तुम से संभाला ही नहीं गया मुल्क इमरान खान, तो हमने बहुत सपोर्ट किया था तब्दीली और नए पाकिस्तान के लिए। मोहतरमा, आवाम को कोई पैगाम देना चाहेंगी? और बाकी मेरे अपने पाकिस्तानियों के लिए यही है, दुआ भी और उन लोगों को पैगाम भी कि वोट बैत होती है और इसका अल्लाह ताला पूछेगा रोज़े अशर। अगर तैयबा ज़िया ने आज तक पाकिस्तान में किसी को वोट नहीं दिया तो उसके और भी बहुत सी वजूहात है, लेकिन एक वजह रूहानी भी है कि ये बैत की तरह होता है। अगर मुझे रोज़े अशर अल्लाह ने पूछ लिया कि फ़लाँ बंदे को तुमने वोट क्या सोच के दिया था, तो मैं क्या कहूँगी कि ये चोरों में से छोटा चोर था, या ये बेवकूफ़ों में से छोटा बेवकूफ़ था, या मैं क्या कहूँगी। तो जब तक कोई बंदा मुझे वाकई ही वज़ारत उज़्मा के लिए हर तरह से दिल को नहीं लगेगा, मैं अपना वोट ज़ाया कभी ना करूँगी। लेकिन वोट हाँ देना चाहिए, मगर मेरा जहाँ तक मामला है, मैंने तो अपना बता दिया कि भाई वो कहते हैं ना कि शिर्क जो होता है, शिर्क से इतना बचो कि जहाँ पे ज़रा सा भी तुम्हें शाइबा हो, शक हो, तो तुम बच जाओ उस हरकत से कि कहीं उसमें शिर्क ना हो। यही वजह है कि वोट के वक़्त ये सोच लो कि अगर ज़रा सा भी तुम्हें पता है कि ये इसमें पलीदगी आमेज़िश है नापाकी की, तो बच जाओ। क्योंकि असल में रोज़े हशर का सोचो, रोज़े हशर में तुम लोगों को अपना भी एहतसाब देना होगा, तुम लोगों को अपने रिश्तेदारों के साथ तुम्हारे क्या हकूक़ थे, हुकूक़ुल इबाद कैसे थे। हुकूक़ अल्लाह शायद अल्लाह माफ़ कर दे, हुकूक़ुल इबाद नहीं करेगा। अपने बारे में सोचते रहो, एहतसाब करते रहो कि ये जो भी तुम स्टेप उठा रहे हो, बोल रहे हो, लिख रहे हो। पाकिस्तान में इस वक्त कोई है जो उम्मीद की किरण हो और वो पाकिस्तान में हकीकी तब्दीली ला सके? और जो लोग ये कहते हैं कि जी इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है, खुदा की कसम वो गुनाह करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की दुनिया लोगों से खाली नहीं है। अगर ये मायूसी कर दी जाए कि जी इमरान खान आज़ाद हिंद है, इसके अलावा कोई बंदा नज़र नहीं आता, तो इसका मतलब ये है तो तुम लोगों ने बेटे जन्ने बंद कर दिए हैं। शायद पाकिस्तान भरा हुआ है ऑनेस्ट पढ़े लिखे लोगों का, लेकिन वो गरीब और सफ़ेद पोश हैं, वो सियासत में नहीं आ सकते। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा नाजरीन। इसके साथ ही अपने होस्ट मोहम्मद अफजल भट्टू को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।